उसके बाद इमरान खान हमने अल्ताफ हुसैन पे मोहर लगाई और पीटीआई पे मोहर लगाई है। सही है, हम इस वजह से यहाँ सिर्फ ये जुल्म हो रहा है इमरान खान का, इस वजह से हम यहाँ पे आ रहे हैं। ये जालिम लोग हैं, लुटेरे हैं, चोर हैं, नवाज शरीफ, जरदारी सब चोर हैं। हम सिर्फ जुल्म के खिलाफ यहाँ है, हमारा ताल्लुक नहीं इमरान खान से, लेकिन हम मोहब्बत के अंदर है, उसका जुल्म हो रहा है। بسم الله الرحمن الرحيم يا كرام ان شاء الله عمران خان اس کو سب دوبارہ آئے گا جیسے ہم اس کو رہا کریں گے پھر آئیں گے ان شاء اللہ ٹینشن کسی کو نہیں ہے الطاف بھائی بھی آئیں گے ان شاء اللہ کل کے جواب دیں گے عمران خان جی الطاف اب یہ عمران خان کا جلسہ عمران خان کے لیے لوگ تو عمران خان الطاف بھائی ساتھ ہیں ساتھ ان شاء اللہ مگر وہ اس کو بھی 12 بجے تک ہمارے کینڈیڈیٹ کو 40,000 کی برتری حاصل تھی فہیم خان روک دیا گیا اور جب رزلٹ جاری ہوا تو اس کو شکست کر دیا گیا تھا پھر اسی طریقے سے پورے ملک سے ہماری جو سیٹیں تھیں وہ ہمیں نہیں دی گئی ہمارا صرف ایک مطالبہ ہے فارم 45 کے مطابق ہمارے جو کینڈیڈیٹ جیتے ہیں ان کو وننگ ریزلٹ دیا جائے آر او کی طرف سے بس ہمارا یہ تھینک یو یادو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو 8 فروری کو یہ جو بھارت چھکا لگایا یہ جو انہوں نے ظلم کیا میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی سیٹیں نہیں لی عمران خان کی سیٹیں نہیں لی آپ نے پاکستانی عوام کی تقدیر کی ہے آپ پاکستانی عوام کو یہ بکواس سمجھتے ہیں ان شاء اللہ آزادی سے لیں گے آزادی عزت سے لیں گے آزادی
کہ کس طرح پاکستان نے کراچی سے لے کے گلگت بلتستان تک پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ڈالا ہم سے ہمارا نش چھینا گیا لیکن ہمارا لیکن عوام نے پاکستان نے پی ٹی آئی کا ساتھ دیا عمران خان کا ساتھ دیا اور عمران خان کی ہوگی نعرہ تکبیر اللہ